अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। आज मैं आपको सबसे पहले अनकन्फर्म्ड एक रिपोर्ट दूंगा। अनकन्फर्म्ड ऐसे कि कुछ एक बात कर रहे हैं और कुछ दूसरी बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसा हुआ है कि जो बड़ा ज़बरदस्त है, और वो पाकिस्तान की मिज़ाइल टेक्नोलॉजी के हवाले से है। और उसके ऊपर मैं बात बताता हूँ। बहरहाल ये है कि आप लाइक करें, प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें जी, कमेंट ज़रूर करें, बेल आइकन भी दबा दें, कुछ ना कुछ ज़रूर करें। कुछ ऐसी जो डिस्कशंस होती हैं जो बड़ी ख़ास नौइयत की होती हैं, उसके अंदर आपको पता है मैं हमेशा से बड़ी केयरफुली सुनता हूँ। तो वहाँ पर ये बात आई है कि पाकिस्तान ने ग्राउंड टू एयर मिज़ाइल का कोई तजर्बा किया है। कुछ कह रहे हैं कूल टेस्ट किया, कुछ कहते हैं नहीं वाकई ही में इन्होंने प्रॉपरली किया है, और वो इंतहाई यानी कि इस नौइयत का है कि दुनिया का कोई भी एयरक्राफ्ट उससे बच्चे वो इस वक्त तक मुमकिन नहीं है, या कोई एक्स्ट्रा ऑर्डनरी कोई ऐसी बात हो। लेकिन टेक्नोलॉजी के हिसाब से पूरी दुनिया जानती है कि किसके पास क्या टेक्नोलॉजी है। तो उस हवाले से जो है ना, पाकिस्तान ने कोई ऐसे न सिर्फ टेस्ट किए हैं, और फिर उसके ऊपर जो है ना डिबेट जो है वो चल रही है कि कूल टेस्ट है, लेकिन बना लिए हुए हैं कुछ, और कुछ कह रहे हैं कि नहीं इन्होंने बनाए तो हुए हैं कुछ टाइम के, लेकिन अब जो है ना उनका बाकायदा टेस्ट किया है। अब ये टेस्ट कहाँ पे किया है, क्या नहीं किया, इसके बारे में अभी इतलात नहीं है। लेकिन ये है कि ये हुए पाकिस्तान में ही है जो भी टेस्ट हुए हैं, और पाकिस्तान की अपने डिफेंस के लिए ही ये जो इंसान है, ये मिज़ाइल्स जो इंसान है, इनको अलर्ट किया गया। और कौन से ऐसे दुनिया के फाइटर्स हैं कि जो इंतहाई ख़तरनाक हैं, वो दुनिया के 3-4 ममालिक हैं जिनके पास मौजूद हैं, और वो ये जो सलाहियत रखता है, ये इन सब में को हिसाब किताब बराबर करने की सलाहियत रखता है। ये इस तरह का कोई मिज़ाइल सिस्टम जो इंसान है इन्होंने पहले से बनाया हुआ था, लेकिन वो कुछ मिज़ाइल्स हैं जो कि बना लिए हुए हैं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी जिनकी रेंज है। अब उसके ऊपर जो है ना डिस्कशंस हैं, ऐसे है, तो वो जो है ना एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हो जाती है बात बताना। लेकिन मैंने आपको मालूमात ये दे दी है कि कुछ ऐसा हुआ है, और उसके बारे में यकदम जो है ना ये बात शुरू हुई। अब आ जाते हैं थोड़ा सा पीछे की तरफ, ईरान और अमेरिका उस मामले के अंदर। देखें, पाकिस्तान अपनी जगह पे मोहतात है। पाकिस्तान इस हवाले से भी मोहतात है कि अमेरिका का ये जो मुतवक्को जो ईरान के ऊपर हमला है, और अमेरिका जिस तरीके से सेंशंस हटा नहीं रहा ईरान के ऊपर से, तो रिजीम चेंज की बात हो रही है। अब एक और नई बहस छुड़ी हुई है, उसके ऊपर भी जो है ना हल्की सी चले बात कर लेंगे। बल्कि या पहले एक आधा मिनट में कोशिश करते हैं कि रिजीम चेंज के हवाले से जो डिस्कशन है वो ये है कि जो रिजीम मौजूद है इस वक्त में, यानी कि आयतुल्लाह ख़ामेनी की, और ये जिस तरीके से बरसरे इक़्तिदार है, तो उसके ऊपर जो है ना बहुत जेन्युइन किस्म के आप कह लें कि कंसर्न है बहुत सारों के हैं कि या तो आप ये जो है न्यूक्लियर इसको छोड़ दो, पीछे हट जाओ, और या फिर न्यूक्लियर को इस अपने दिफा के लिए इस्तेमाल करो, कि दिफा के लिए हराम है, लेकिन वैसे जो है ना हम अपना टेक्नोलॉजी के लिए जो है ना हम अपनी एनर्जी की सलाहियत के लिए हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो ये जो है ना अजीब किस्म की बातें हैं। तो इसके ऊपर ये हो जाता है कि यार अपना इक़्तिदार कायम रहे, और कौम पिसती रहे, और हम जो है ना एक मर्ज़ में मुब्तला रखें। तो ये एक साइड स्कूल ऑफ थॉट ये है। दूसरा ये कहता है कि हर सूरत में जो है ना इसको दिफा के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, और ये जो माजी के फतवे हैं इनको ख़त्म करना चाहिए, और ये बातें चल रही हैं। बहरहाल मैं आपको इसके ऊपर ज़्यादा नहीं लेके जाना चाहता, लेकिन क्योंकि मेरी इतनी ज़्यादा एक्सपर्टी नहीं है इतना ज़्यादा इंटरेस्ट भी नहीं होता। लेकिन एक बात ज़रूर है कि ईरान की जो इस वक्त की स्ट्रेटजी है, वो उसके खुले मैसेजेस हैं कि हमारे ऊपर जो अगर पहाड़ तोड़ा जाएगा तो हम पहले निशाने को ही होता ना क्या कहते हैं जंग का आगाज़ समझेंगे, और जितनी हमारी कुव्वत है हम उसमें जितनी तबाही हो सकी मिडल ईस्ट की वो हम फेर के रहेंगे।
تو بعد میں ہم نے ایران کیا کہتے ہیں عراق میں بھی دیکھا ہے اور افغانستان میں بھی دیکھا ہے، نہ نیٹو نہ یو این او نہ کوئی کسی بات کا کوئی لحاظ نہیں کرتا، شہری آبادیاں تباہ، جو حال کیا فلسطین کا کوئی بولنے کو تیار نہیں، دیکھنے کو تیار نہیں، پروٹیسٹ بس نام نہاد کرتے رہتی ہے عوام، اور اس کے بعد جو ہے نا بالکل خاموشی ہو جاتی ہے۔ تو ہمارے ساتھ بھی ایسے ہی ہونا ہے، لہٰذا ہم جو ہے نا اپنی تباہی سے پہلے کوشش کریں گے کہ باقیوں کی بھی ایسی تیسی پھیر دیں، جس کا پریشر پوری مڈل ایسٹ کے اوپر ہے، جس کا پریشر پوری دنیا کے اوپر ہے کہ اگر ایسا ہوگا تو پوری دنیا کا جو ایک تجارتی نظام ہے نا وہ درہم برہم ہوگا، بہت ساری کنیکٹیوٹی تباہ ہوگی۔ تو امریکہ کو بھی پتہ ہے کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اب آ جاتے ہیں جناب پاکستان کی طرف۔ دیکھیں پاکستان کے اندر جو اس وقت میں حکومت جس طریقے سے سٹیبل ہوئی ہے، ہو رہی ہے آہستہ آہستہ، اور جو لونز کی باتیں ہو رہی ہیں کہ یو اے ای ٹائم نہیں دے رہا، سعودی عرب ٹائم نہیں دے رہا اور پاکستان کو، یہ بالکل من گھڑت اور یہ عجیب قسم کی باتیں ہیں۔ بڑے اچھے کانٹریکٹ ہو رہے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو ان فیوچر ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ بڑے ایک جو ہیں آپ کو معاہدے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور وہ بزنس کے حوالے سے ہوں گے۔ پھر یہ ہے کہ پاکستان کی جیسے پی آئی اے ہے، پی آئی اے کے ساتھ جو ہے نا کوئی اور بھی ایسے پروجیکٹس آ رہے ہیں کہ جو بڑے ہوں گے، اور اس کے اندر انٹرنیشنل کمپنیاں جو سی ہیں نا وہ بھی انوالو ہوں گی، اور پاکستان کو بہتر سے بہتر کیا جائے گا۔ اب وہ پی آئی اے کے تھرو ہوتی ہیں یا کہ وہ ڈائریکٹ پاکستان ایوییشن کرتی ہے، یا یعنی کہ حکومت پاکستان کرتی ہے، اس کے بارے میں ابھی تک کوئی زیادہ علم نہیں ہے، لیکن ایسی باتیں چل رہی ہیں۔ اب اس کے آگے کی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو مریم نواز شریف ہے نا، جس طریقے سے انہوں نے کام کیا، محنت کی، اور اس وقت میں وہ جو بلوچستان گئی ہیں اور بلوچستان میں جا کے خطیر رقم کا اعلان کیا ہے کہ پنجاب اپنے حصے کا جو ہے نا اپنے بھائیوں کو وہ دے گا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان کو جس طریقے سے آپ کہہ لیں کہ دشمنوں کے فساد کا سامنا ہے، تو بہت زیادہ ضروری ہے، اس سے بہت زیادہ رقم ہونی چاہیے۔ اور یہ بھی بڑی اچھی بات ہے کہ حکومت جو ہے بلوچستان کے اندر وہ بہترین کام کر رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے بہت سارے مسائل ہیں، ان کے ساتھ میڈیا اس طریقے سے کوآپریٹ نہیں کر رہا، اور اس کے اوپر جو میڈیا کے بہت سارے سیلز ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں، ان کے اوپر پریشر بہت زیادہ آ جاتا ہے، انٹرنیشنلی پریشر آ جاتا ہے کہ اگر آپ یوں کرو گے تو یوں ہوگا، پھر وہ اپنے دال روٹی کو دیکھتے ہوئے اپنے جو کاز ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو بہرحال یہ بھی نظر آتا ہے۔ اب میں یہ بتاؤں کہ جو ایکٹیویٹی ہوئی بسنت کے اوپر، اور اس کی جو اکنامک جو آپ کہہ لیں کہ ایکسپرٹس ہیں، وہ جو بتا رہے ہیں کہ لاہور کے اندر جس طریقے سے سرکولیشن ہوئی پیسے کی، تو اس کے اندر فوڈ بزنس نے انکریز کیا ہے، ہوٹلنگ کے بزنس نے، جتنے ریسٹورانٹس وغیرہ یعنی کہ یہ بھی فوڈ سے ہی آ جاتے ہیں، اور پاکستان کے اندر جتنی بھی صنعتی جو آپ کہہ لیں کہ جو کاؤنٹر سیل سے متعلق جو ہے، وہ ساری انڈسٹری نے بہترین طریقے سے رن کیا، فل فلیج یعنی کہ 100% رن کیا ہے۔ کیپیسٹی ہوتی ہے نا، جیسے کہ ہوٹل ہے، اگر وہ اس کی کیپیسٹی اس میں 100 کمرے 80 لگے ہوئے ہیں تو وہ فل کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ 100 کے 100 نہیں بلکہ وہ 80 پہ وہ فل کہلاتا ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی جو ہے نا وہ کسی نہ کسی طریقے سے کر دیے جاتے ہیں، بعض ٹائم ریڈی نہیں ہوتے، کچھ ایسا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے فل بٹا فل گیا لاہور جو ہے نا اس کی ایکٹیویٹی۔ اچھا، لاہور کے ساتھ ساتھ اس کا اثر جو ہے نا راول پنڈی تک آیا ہے، یعنی کہ یہاں تک جو ہے نا جو وزٹرز ہیں انہوں نے سرکل کیا ہے، جو بڑی تعداد میں لوگ بلوچستان سے آئے، سندھ سے آئے، تو وہ انہوں نے ایکٹیویٹی کی 1 یا 2 دن کی یا 3 دن کی لاہور کے اندر، اس کے بعد پھر وہ آگے نکلے ہیں مری کی طرف، راول پنڈی کی طرف، اور انہوں نے یہ پورا وزٹ کر کے، اور یہ پھر اب اس وقت میں پنجاب کے اندر ہی وہ گھوم رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کی یعنی کہ کم لوگوں کی، لیکن وہ جو کم لوگوں کی تعداد ہے وہ بھی بڑی ہے، جو پاکستان کے یعنی کہ یہ جو سرائکی وسیب ہے اس کی طرف جو ہے نا وہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ باتیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ تو ٹوٹل جو ہے نا یہ آپ کو ورلڈ اکنامک جو ہے نا اس کے آپ کو پلیٹ فارم سے ملیں گی، وہیں سے میں نے بھی دیکھی ہیں۔
تو یہ بہت ہی بڑی ایکٹیویٹی ہوئی ہے. تو اس حوالے سے اب یہ کہہ لیں کہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مارچ اپریل میں بڑے کوئی منصوبے آئیں گے پنجاب کے حوالے سے, تو اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری ایکٹیویٹیز کا جو ہے نا آغاز کیا جائے گا. اس میں چھوٹے چھوٹے میلے جو ان سے ہیں نا ان کا آغاز کیا جائے گا مختلف شہروں میں, تاکہ لوگوں کے اندر یہ بڑی ایکٹیویٹی نظر آئے. اسپورٹس کے حوالے بھی, پنجاب اسپورٹس کے حوالے سے بھی بڑی ایکٹیویٹی نظر آئے گی. تو اللہ خیر کرے گا جی, کام کریں تو اس کا ثمر بھی ملتا ہے, اللہ تعالیٰ دیتا ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.